سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا ملجأ ولا منجأ من الله إلا إليه لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين اللهم لك الحمد أولا وآخرا ظاهرا وباطنا يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا راحم المساكين ويا ذا القوة المتين اللهم بك أصبحنا بك أمسينا بك نحيا وبك نموت وإليك المصير وإليك النشور أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه لنا ولجميع أمة محمد صلى الله تعالى عليه وسلم ونعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما بعده سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه وداد كلماته سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم لا سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم نستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم نستغفر الله ربنا من كل ذنب ونتوب إليه الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه الحمد لله الذي استسلم كل شيء لقدرته ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد ونشهد أن سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين خاتم الأنبياء والمرسلين قائد الغر المحجلين شفيع المذنبين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا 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 أما بعد نرشيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأهوال المقتحمة اللهم استعملنا بسنته وتوفنا على ملته واحشرنا في زمرته وتحت لوائه واجعلنا من رفقائه وأوردنا حوضه وأسقنا بكأسه وانفعنا بمحبته وارزقنا شفاعته صلى الله عليه وسلم يوم المحشر وأذلنا تحت ذل عرشك ولا ذلنا ذلك اللهم حاسبنا حسابا يسيرا اللهم إنا نسألك خير الدنيا وخير الآخرة ومن الخير كله عاجله وعاجله ما علمنا منه ما لم نعلم ونعوذ بك من شر هذا من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم اللهم صل على سيدنا محمد أفضل صلواتك وأشرف صلواتك بعدد مخلوقاتك ومداد كلماتك كلما ذكره ذاكرون وكلما غفل عن ذكر الغافلون وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكة المقربين وصلي على جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأهله اللهم صل على محمد وأنزله بقدر المقرب عندك يوم القيامة اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد بعدد ما في علم الله سعادة دائمة بدوام الكلاه أما بعد مدرقان محترم دوست مدرق حاجي امدادullah محاجي المكي رحمه الله تعالى رحمة واسعة حوالے سے نماز سورہ فاتحہ کس تصور سے کس خیال سے کس دھیان سے پڑھنا چاہیے الحمدللہ وہ پوری ہوئی اس کے بعد یہ شروع ہوا تھا کہ ہم نماز قیام کرتے ہیں سبھی قیام کرتے ہیں شروع کے اندر رکوع کرتے ہیں پھر سجدہ کرتے ہیں پھر آخر میں تشہد پڑھ کر اپنی نماز پوری کرتے ہیں نماز و قیام کی حالت میں یہ تصور رہے کہ اللہ میں آپ کے سامنے کھڑا ہوں اور آپ کے سامنے کھڑے ہونے کی برکت سے مجھے پوری زندگی شریعت اور طریقت اور اعمال اور ایمان کے اوپر استقامت کی زندگی نصیب فرما میں پوری زندگی ایمان پر استقامت کے ساتھ گزار دوں ابھی آپ کے سامنے کھڑا ہوں الحمدللہ نماز کے اندر بس پوری زندگی میری شریعت پر قیام رہے میں شریعت پر مستقیم رہوں
شریعت اور طریقت میری زندگی کے اندر قائم رہے, یہ تمنا اور یہ آرزو اللہ کے سامنے دل کے اندر پیش کرے. اللہ اس کی برکت سے استقامت بہت بڑی چیز ہے دوستو. ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا, ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم. استقامت کیا مطلب؟ استقامت کا مطلب یہ ہے کہ بس مرتے دم تک ہم دین کے اوپر عمل کرتے رہے, احکام الہیہ ہماری زندگی میں رہے. اعمال فرائض ہیں, واجبات ہیں, سنن مستحبات ہیں, جتنا اللہ ہم کو توفیق دیتے ہیں مگر استقامت کے ساتھ. اس لیے کہتے ہیں الاستقامت فوق الکرامت, اولیاء کرام سے کرامتوں کا ظہور ہوتا ہے, اس سے بڑھ کر کرامت یہ ہے کہ انسان سنتوں پر عمل کرے استقامت کے ساتھ, ہمیشگی کے ساتھ. واٹر کیا کہتے ہیں, سوڈا واٹر کی طرح کہ بس جوش آیا, ایک دن دو دن جوش آیا اور ماشاء اللہ فرائض بھی پڑھ لیے, سنن واجبات بھی ادا کر لی, کچھ نوافل پڑھ لی, تہجد بھی پڑھ لی, اور تین چار دن کے بعد بالختم اس کا جوش ادھر گیا. پھر یہ جو ڈرنکس ہوتے ہیں اس کا جوش ختم ہو جاتا ہے, پانی بن جاتا ہے. اس طرح ہم خالی جوش میں اگر دو دن چار دن پانچ دن اعمال کر لیں پھر اس کے بعد ختم ہو جائے, یہ نہیں. خیر العمل ما دام علیہ و ان قل, بہترین عمل وہ ہے کہ انسان مداومت کے ساتھ وہ عمل کرتا رہے, چاہے وہ عمل تھوڑا ہو لیکن مداومت کے ساتھ ہو, اس کی بڑی برکتیں ہوتی ہیں. تو استقامت یہی ہے. تو ہم اللہ کے سامنے قیام میں کھڑے ہیں, نماز کے اندر پہلی رکعت ہے, دوسری رکعت ہے, تیسری ہے, چوتھی ہے, اور نوافل کے اندر تو جتنا بھی انسان پڑھتا رہے گا نوافل, تو بس کھڑے ہونے کی صورت کے اندر, حالت کے اندر دل میں یہی آرزو ہو, یہی تمنا ہو کہ اللہ مجھ کو شریعت پر قائم رکھنا, میں کھڑا ہوں آپ کے سامنے, مجھ کو شریعت پر کھڑا ہوا رکھنا, استقامت کے ساتھ زندگی نصیب کرنا. جب رکوع میں جائے تو رکوع میں جتنا ہو سکے اللہ کی تعظیم بیان کرے, جیسے کہ حدیث شریف ذکر کی گئی تھی, وامر رکوع فعظم فیہ, رکوع کے اندر اللہ کی خوب عظمت بیان کرو, سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم, پورے دھیان کے ساتھ کہ میں بڑے عظمتوں والے رب کی پاکی بیان کر رہا ہوں, بہت عظمت والے وہ رب ہے. وہ اس کے ساتھ جو دوسری دعاؤں کا بھی حدیث شریف میں تذکرہ آتا ہے, سبوح قدوس ربنا ورب الملائکۃ والروح, یہ بھی حدیث میں آتا ہے. یہ رکوع تسبیح میں یہ بھی دعا پڑھو, سبحان کے معنی بہت زیادہ تسبیح میں بیان کرتا ہوں. سبحانہ یہ ہے تنزیہ کا صیغہ, اور سبحان قدوس اس میں اور مبالغہ ہے. مبالغہ کا مطلب یہ ہے کہ اس میں اور زیادہ ہم اللہ کی تسبیح کو بیان کرنا, اللہ کے سامنے پیش کرنا چاہتے ہیں. سبحان قدوس ربنا ورب الملائکۃ والروح, پھر اسی طرح آتا ہے سبحانہ ذل جبروت والملکوت, میں پاکی بیان کرتا ہوں بہت قدرت والے بڑی طاقت والے بادشاہ کی, وہ بہت بڑے ملک والے بادشاہ کی میں پاکی بیان کرتا ہوں. والعظمت والکبریا, اور بڑی عظمت والے رب کی, اور ایسے رب کی کہ جن کے لیے کبریائی ہے, اللہ کے لیے کیا کبریائی ہے, وله الکبریاء فی السماوات والارض وهو العزیز الحکیم, آسمانوں میں اور زمینوں میں انہیں کی کبریائی ہے. اللہ کرے میرے اور آپ کے ذمہ پوری امت اور پوری انسانیت کے ذمہ اللہ کی کبریائی آ جائے, اللہ کی بڑائی عظمت آ جائے, حقیقت کے اعتبار سے آ جائے, الفاظ بھی ہوں اور دل میں حقیقت میں ہمارے اللہ کی کبریائی بھری بھی ہو. تو بہرحال رکوع میں ہم اللہ کی جتنی بڑائی جتنی عظمت بیان کر سکتے ہوں, جو سبحان رب العظیم ہے وہ دعا ہے, حدیث شریف کے اندر جو دوسری دعائیں آپ کے سامنے ذکر کی گئی وہ دعا ہے, نوافل کے اندر اس کی حمادت ڈالیں, یاد کر لیں, اور پھر اللہ کے سامنے ٹائم ہو تو ذرا لمبی لمبی نمازیں پڑھیں, لمبے لمبے رکوع کریں, لمبے لمبے سجدے کریں, اس کی عادت ڈالیں, اور پھر رکوع کے اندر جتنا ہو سکے اللہ کی بڑائی. اب سجدے میں گئے, اللہ اکبر, سجدہ تو بالکل فنائیت ہے, ختم, انسان اپنے آپ کو بالکل فنا کر دیا. اسے فرماتے ہیں حضرت کہ جب سجدے میں جائے تو سجدے میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی بڑائی, اپنی حقارت کا تصور, یہ رکوع میں اللہ کی بڑائی اور اپنی حقارت کا تصور ہو, اور سجدے میں فنا, اور خدا کے ثبات کا اور بقا کا, بس کل من علیہا فان, یہ سجدے کے اندر تصور رہے کہ اللہ میں سجدے میں چلا گیا ہوں, میں نے اپنی ذات کو بالکل فنا کر دیا. اسے سجدہ اللہ کو بہت محبوب ہے, سجدے کی جو حالت ہے وہ اتنی محبوب ہے کہ جس کی کوئی انتہا نہیں. قیام کی حالت بھی بہت محبوب ہے, قیام کے اندر ہم قرآن پاک پڑھتے ہیں, اس لیے دونوں کی فضیلت ہے, ایک طرف قیام کی فضیلت ہے. اس لیے ایک حدیث میں یہ آتا ہے کہ بہترین نماز ہے جس میں طول قیام ہو, قیام کی فضیلت ہے. اس لیے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ سے اس میں ائمہ کا اختلاف بھی ہے کہ قیام افضل ہے کہ سجدہ افضل ہے, تو اس میں دونوں کی تطبیق دیتے ہوئے فرمایا کہ دعا کے اعتبار سے سجدہ سب سے افضل ہے. آپ کو دعا مانگنا ہے, اپنے رب کے سامنے اپنی حاجتیں پیش کرنا ہے,
تو دعا سب سے افضل مقام ہے. اس لیے ایک حدیث شریف میں آتا ہے, ابو داؤد شریف کی روایت ہے, عن نبی حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال اقرب ما یکون العبد من ربہ وهو ساجد فاکثر الدعاء, کہ انسان اپنے رب سے, بندہ اپنے رب سے جو سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے وہ اس وقت ہوتا ہے جب کہ وہ سجدے میں پڑا ہوا ہو اور اپنے ذات کو فنا کیے ہوئے ہو, اپنی پیشانیوں کو بالکل اللہ کے سامنے. اس لیے سب سے اعلیٰ درجے کا سجدہ وہ ہے کہ انسان ڈائریکٹ زمین پر سجدہ کر رہا ہو. یہ کارپیٹ ہے, چٹائی ہے, ٹھیک ہے, فقہ نے گنجائش بیان کی ہے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے پڑھنا بھی ثابت ہے چٹائی کے اوپر نماز پڑھنا, لیکن مسجد نبوی کا حال دیکھ لیں آپ. مسجد نبوی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری زمانے تک بالکل فلور تھا, نہ وہاں چٹائی تھی نہ کارپیٹ تھی, اور حضرات صحابہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ڈائریکٹ زمین پر ان کا سجدہ ہوتا تھا. اس لیے سب سے اعلیٰ درجے کا سجدہ وہ ہوتا ہے کہ انسان زمین پر اپنا سجدہ کیے ہوئے ہو, اس کی پیشانی کے وقت خوب خاک اور دھول لگی بھی ہو, اور اپنی فنائیت اللہ کے سامنے پیش کر رہا ہو, اپنی عبدیت کا اظہار کر رہا ہو, اور پھر اس کے ساتھ سبحان ربی العلیٰ سبحان ربی العلیٰ سبحان ربی العلیٰ, اور پھر اس کے بعد اما سجود فاجتہدوا فی الدعاء فقمن ان یستجاب لکم, ابو داؤد شریف میں ہے. سجدے کے اندر تم کو اگر دعا مانگنا ہے تو خوب دعا مانگو, اور امید ہے کہ سجدے میں تم جو دعا مانگو گے وہ قبول ہوگی. البتہ سجدے میں دعا کرنے کا کئی اس سے پہلے مذاکرہ آ چکا ہے کئی مرتبہ, یہ سجدے میں دعا کرنا ہے بہت اچھی بات ہے, لیکن چونکہ ہم کو عربی معلوم نہیں ہے اور ہم کو معلوم نہیں کہ کون سی دعا انسان کی باتوں کے قبیل سے ہے اور کون سی دعا ہم کو مانگنا چاہیے, اس سے سیدھی بات یہ ہے کہ سجدے کے اندر جو معصور دعائیں ہیں, منقول دعائیں ہیں, قرآن کے اندر آئی ہیں, حدیث شریف کے اندر آئی ہیں, بس وہ دعا مانگتے رہے ہم. ہمارے لیے اسی کے اندر بہتری ہے ہم دوسری دعائیں نہ مانگیں, اس لیے کہ ہم کو معلوم نہیں اور ابھی ہم کو معلوم نہیں ہے. اس لیے بس ربنا آتنا فی الدنیا ہے, ربنا لا تزغ قلوبنا ہے, اور پھر حدیث شریف کی دعا رب اغفر لی وارحمنی رب اغفر لی رب اغفر لی رب اغفر لی, اور اللهم انا نسألک من الخیر کلہ عاجلہ وآجلہ ما علمنا منہ ما لم نعلم, ونعوذ بک من الشر کلہ عاجلہ وآجلہ ما علمنا منہ ما لم نعلم. اور جو دعا آپ کو یاد ہے, ہم کو یاد ہے, وہ دعا سجدے کے اندر مانگیں, دل سے مانگیں, ان شاء اللہ فقمن ان یستجاب لکم فقمن ای جدیر, امید ہے اور قریب ہے کہ تمہاری دعا سجدے کے اندر قبول ہوگی. تو فرمایا گیا کہ سجدے کے اعتبار, دعا کے اعتبار سے تو سب سے افضل رکن جو ہے وہ سجدہ ہے, اور آپ کو تلاوت کرنا ہے, قرآن پاک کی تلاوت کرنا ہے, تو تلاوت کے اعتبار سے سب سے افضل رکن قیام ہے. اس لیے کہ طول القیام, اس کو بھی نماز کے اندر سب سے افضل کہا گیا ہے, اس لیے کہ قیام کی حالت میں انسان قرات کرتا ہے, اور قرات کرنا یہ ڈائریکٹ اللہ کے ساتھ ہم کلامی ہے, شرف ہم کلامی حاصل ہوتا ہے. اس لیے حدیث آپ کے سامنے ذکر کی گئی تھی کہ رکوع میں اور سجدے میں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ اس میں فرمایا ہے کہ مجھ کو رکوع اور سجدے میں قرات کرنے سے منع کیا گیا ہے. لہذا ہم سجدے کے اندر ربنا آتنا فی الدنیا جو پڑھیں گے, قرات کی نیت سے نہیں پڑھیں گے کہ میں قرآن پاک کی تلاوت کر رہا ہوں, بلکہ اس نیت سے پڑھنا ہے کہ دعا مانگ رہا ہوں, اس نیت سے, ورنہ تلاوت کی نیت سے یہ ربنا آتنا فی الدنیا قرآن بھی ہے. اب اعوذ باللہ تلاوت میں کیا ہوتا ہے, باقاعدہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر قرآن پاک کی تلاوت کی نیت سے ہم تلاوت شروع کرتے ہیں, تو سجدے کے اندر یہ ربنا آتنا فی الدنیا پڑھیں گے تو وہاں تلاوت کی نیت نہیں ہوگی, بلکہ دعا کی نیت سے یہ دعا پڑھنا ہے, ربنا لا تزغ قلوبنا ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انک علی کل شیء قدیر, اور جتنی بھی ربنا ہے 40 ربنا مشہور ہے قرآن پاک کے اندر, اور حدیث شریف کی دعائیں آتی ہیں. تو کسی کو قیام کرنا ہے اور تلاوت کرنا ہے, جتنی لمبی تلاوت کرو, آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک ایک رکعت کے اندر پوری پوری سورہ بقرہ پڑھی ہے ایک رکعت کے اندر, دوسرے رکعت کے اندر سورہ نساء پڑھی ہے, آل عمران پڑھی ہے, پوری چار رکعت کے اندر چار سورتیں بڑی بڑی تقریباً 7 پارے کے قریب ہو جاتا ہے, 6 پارہ اور کوارٹر پارہ, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی لمبی لمبی قیام بھی کیا ہے. تو اگر کسی کو قیام کرنا ہے اور قرآن پاک کی تلاوت کرنا ہے تو بہت اچھا, جس کو اللہ توفیق دے, ایک ایک پارہ پڑھے, دو دو پارہ پڑھے ایک ایک رکعت کے اندر. سیدنا عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو ایک رکعت کے اندر پورا قرآن پڑھ لیا کرتے تھے. لہذا کسی کو قرآن کی محبت ہے اور وہ تلاوت کرنا چاہتا ہے اور لمبا قیام کرنا چاہتا ہے تو وہ بھی اس کے لیے بہت افضل ہے, بہت افضل. بہرحال دونوں باتیں ہیں, اللہ مجھ کو اور آپ کو اسی تصور کے ساتھ کہ میں سجدے میں گیا ہوں, میری ذات بالکل فنا ہو گئی ہے اور باقی رہنے والی ذات اللہ کی ہے, کل من علیہا فان ویبقی وجہ ربک ذوالجلال والاکرام, اس کا تصور ہو, اس کا دھیان ہو,
پھر انشاءاللہ سجدے کے اندر جو کیفیت ہوگی انسان کی اپنی عبدیت کی اور اللہ کی بڑائی کی, انشاءاللہ ثم انشاءاللہ ان تصورات کے ساتھ اور ان اس دھیان کے ساتھ ہم نماز پڑھنے کی کوشش کریں گے, عادت ڈالیں گے اور اپنی نمازوں کو جمائیں گے ان خیالات کے اوپر, تو انشاءاللہ بھی ہمارے خیالات ادھر ادھر بھٹکنے کے بجائے اور وساوس کے بجائے انشاءاللہ پھر ہماری نمازوں میں دل لگے گا. اللہ ہم سب کو پوری امت کو اسی کے مطابق نماز کی توفیق عطا فرمائے. اللہم آمین. سبحان اللہ بحمدہ, سبحانک اللہم وبحمدک, ونشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک ونتوب الیک. وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ وازواجہ واتباعہ اجمعین. سبحان ربک رب العزت عما یصفون, وسلام علی المرسلین, والحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین.